السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے سردی میں کھانسی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور اکثر پیشنٹ فیملی ممبرز یہی سوال کرتے ہیں کہ کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی۔ تو چونکہ بارش بھی نہیں ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رحمت کی بارش دے تاکہ یہ بیماریاں کم ہو سکے۔ اسموک چونکہ بہت زیادہ ہے، اس وجہ سے بیماریاں بھی بہت زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں چند چیزوں پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ ہمارے روزمرہ کی استعمال ہونے والی جو غذائیں ہیں وہ کون سی ہیں، کون سی اچھی ہیں، کون سی ہمیں مزید نقصان دے رہی ہیں، ان کے بارے میں بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو چونکہ سردی بہت زیادہ ہے اور سردی میں ہم پانی پینا چھوڑ دیتے ہیں، ڈی ہائیڈریشن ہونے کی وجہ سے آپ کو خشک کھانسی، ڈرائی کف کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے اور اکثر یہی دیکھنے میں آ رہا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہم زیادہ دوائیوں کا بھی استعمال کرتے ہیں، تو ہمارا یہ مشورہ ہے کہ آپ دیسی چیزیں استعمال کریں۔ گھر کے اندر بھی آپ کے جو کچن میں چیزیں موجود ہیں آپ وہ استعمال کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ آپ ادرک کی چائے بنا کے پی سکتے ہیں، دار چینی کا کعوہ لے سکتے ہیں، شہد کے اندر، ہنی کے اندر آپ ادرک کا رس ملا کے لے سکتے ہیں۔ مالٹا اگر آپ کے پاس ہے تو چونکہ وہ ٹھنڈا ہے تو آپ اس کو بوائل کر کے اس کو گرم پانی میں ڈال کے رکھیں، وہ جب گرم ہو جائے تو آپ اس کا چھلکا اتار کے اس کو لے سکتے ہیں۔ اس کا جوس بنا کے اوون میں آپ اس کو گرم کر کے لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کا نزلہ، زکام، کھانسی اس میں آپ کو بہت فائدہ دے گا۔ اور سردی میں چونکہ پانی نہ پینے کی وجہ سے جسم ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتا ہے، ہونٹ آپ کے پھٹ جاتے ہیں، اسکن ڈرائی ہو جاتی ہے، خارش زیادہ ہوتی ہے، تو اس کے لیے بھی یہ آپ کو فائدہ دے گا۔ تو پہلے کوشش کریں کہ آپ پانی کا استعمال کریں۔ پانی کو بوائل کر کے آپ تھرماس میں بھی ڈال سکتے ہیں، کولر آپ کے پاس ہے آپ اس میں ڈال کے رکھ لیں، اور روٹین بنائیں کہ روزانہ 8 سے 10 گلاس پئیں۔ یہ آپ کو ہر طرح کی بیماری سے روکتا ہے، آپ کے اندر قوت مدافعت پیدا کرتا ہے، آپ کے ہاضمے میں آپ کا جو کھانا ہے اس کو ہضم کرنے میں اس کا بہت مین رول ہے۔ اور چونکہ آج کل یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ منہ کا ذائقہ نہیں ہے، ہاضمہ نہیں ہو رہا، یہ نہیں ہو رہا، تو اس کے لیے پانی کا استعمال زیادہ کریں، مالٹا استعمال کریں۔ پانی والی جو غذائیں ہیں، ویجیٹیبلز، ڈارک ویجیٹیبلز جو ہمارے چونکہ دیسی علاقوں میں یہ چیزیں بہت زیادہ ہوتی ہیں تو ان کا استعمال کریں۔ سلاد کا استعمال اپنی زندگی میں لازم کریں، یہ آپ کی ڈائٹ میں بھی آپ کو سپورٹ کرتی ہے، آپ کے ہاضمے کو بھی سپورٹ کرتی ہے، آپ کی سکنز، آپ کے بالز، آپ کی آئیز، آپ کی باقی جو چیزیں ہیں، کولیسٹرول، یورک ایسڈ، ان سب چیزوں میں بھی یہ چیزیں آپ کو سپورٹ کرتی ہیں۔ تو نیچرلی جو چیزیں جتنی بھی ہیں وہ آپ کے فائدے کے لیے ہیں، بجائے اس کے کہ سردی میں ہم زیادہ چیزیں، فرائی چیزیں، باربیکیو، سموسے، پکوڑے اور پراٹھے اور یہ چیزیں کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ یہ چیزیں تازہ چیزیں استعمال کریں، تازہ پھل استعمال کریں، تو یہ آپ کو زیادہ فائدہ دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اگر آپ کو میڈیسن یوز کرنی ہے تو ہربل میڈیسن بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دودھ سے آگے نام سے ایک شربت مارکیٹ میں آپ کو مختلف جو کمپنیز ان کا مل جائے گا، وہ آپ استعمال کریں۔ گلے کی خراش آپ کی ختم کرے گا، کھانسی میں آپ کو بہت مدد دے گا۔ جتنی تیز دوائیاں لیں گے آپ ان کا سائیڈ ایفیکٹ بھی اتنا تیز ہوتا ہے، تو کوشش کریں کہ نیچرلی طور پہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ سردی سے خود کو بھی بچائیں، اپنے بچوں کو بچائیں، گرم کپڑے پہنیں، خود بھی پہنیں، بچوں کو بھی پہنائیں، اور اپنی زندگی میں اسپغول کا استعمال لازمی کریں۔ میری نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ اس کے بارے میں آئے گی کہ وہ آپ کو ویٹ لوز میں مدد دیتا ہے، آپ کی جو قبض ہے اس کے لیے بھی وہ آپ کو مدد